सबक नंबर 6। सबक नंबर 6 तारुफ़ आइम्मा क़िरात। तारुफ़ आइम्मा क़िरात यानी आइम्मा क़िरात का तारुफ़। आइम्मा क़िरात का क्या है? तारुफ़ है। बात समझ में आ रही है? 7 क़ुर्रा जो मशहूर है, शातिबिया के लिहाज से मशहूर हैं, और इसी तरह 3 जो है ना वो दुर्रा के लिहाज से। इन 7 और 3 को मिला के कुल 10 क़िरातें होती हैं। कितनी क़िरातें होती हैं? इनको आशरा सुग़रा कहते हैं। क्या कहते हैं? इसी तरह फिर यही क़ुर्रा तय्यबतुन नशर में भी इन्हीं क़ुर्रा की जो है ना क्या नाम है रिवायातें और क़िरातें मशहूर है, तो वहाँ पे इनको आशरा कुबरा कहते हैं। क्या कहते हैं? बात समझ में आ रही है? और फिर इनके तकरीबन 80 तुर्क बनते हैं। कितने तुर्क बनते हैं? 80 तुर्क बनते हैं। सही है। अभी सिर्फ हम जो है ना क्या नाम है 10 क़ुर्रा जो क़िरात के इमाम हैं उनके, और उनके साथ उनके जो रावी है उनका हम आपको जो है ना क्या नाम है तारुफ़ कराएंगे। बात समझ में आ रही है? सबसे पहले इमाम नाफ़े मदनी। इमाम नाफ़े मदनी ये क़िरात है, इसको कहते हैं क़िरात इमाम नाफ़े। क्या कहते हैं? क़िरात इमाम नाफ़े। इनके 2 रावी हैं, पहला रावी है क़ालून, दूसरा रावी है वर्श। बात समझ में आ रही है? पहला रावी क्या है? क़ालून है, दूसरा वर्श है। तो क़ालून इस रिवायत से मशहूर है, जिस रिवायत से मशहूर है हमने वही नाम लेके हैं। बात समझ में आ रही है? ये रिवायत क़ालून, रिवायत क़ालून आन नाफ़े, रिवायत क़ालून आन नाफ़े यानी इमाम नाफ़े रहमतुल्लाह अलैह की क़िरात और रिवायत इमाम क़ालून की। बात समझ में आ रही है? इसी तरह इमाम वर्श, रिवायत वर्श की है, वर्श आन नाफ़े। बात समझ में आ रही है? रिवायत वर्श क़िरातें इमाम नाफ़े। बात समझ में आ रही है? इमाम नाफ़े की क़िरात हैं, उसके 2 रावी हैं। पहला रावी क्या है? क़ालून है, दूसरा रावी वर्श। इसी तरह दूसरे क़ारी जो है वो इब्न कसीर मक्की। क्या? इब्न कसीर मक्की। तो इब्न कसीर मक्की ये क़िरात हैं, और क़िरात से मशहूर है, इब्न कसीर से मशहूर है। किससे मशहूर है? क़िरात इब्न कसीर। बात समझ में आ रही है? इनके 2 रावी हैं बज़्ज़ी और कुम्बुल। बज़्ज़ी और कुम्बुल। बज़्ज़ी के नाम से रिवायत मशहूर है और कुम्बुल के नाम से रिवायत। बात समझ में आ रहा है? नहीं, हम अगर कहेंगे रिवायत अगर बज़्ज़ी की होगी तो हम ये कहेंगे बज़्ज़ी आन इब्न कसीर, बज़्ज़ी आन इब्न कसीर। बात समझ में आ रही है? यानी रिवायत बज़्ज़ी की है और क़िरात इमाम इब्न कसीर की है। इसी तरह अगर कुम्बुल का हम करेंगे, रिवायत अगर हम पढ़ेंगे या उसका तारुफ़ करेंगे तो किस तरह करेंगे? कुम्बुल आन इब्न कसीर, कुम्बुल आन इब्न कसीर यानी कुम्बुल की रिवायतें और इब्न कसीर की क़िरात। बात समझ में आ रही है? इसी तरह तीसरे नंबर पे इमाम अबू आमर बसरी। इमाम अबू आमर बसरी, तो इनके 2 रावी है, दूरी बसरी और सूसी। कितने रावी हैं? दूरी बसरी और सूसी। सही है। तो क़िरात जो मशहूर है अबू आमर बसरी से मशहूर है। किससे मशहूर है? अबू आमर बसरी से। और पहले इनका रावी है दूरी बसरी, दूसरा रावी है सूसी। बात समझ में आ रहा है? पहला रावी जो रिवायत मशहूर है किससे मशहूर है? दूरी बसरी से मशहूर है, और दूसरा रावी सूसी से मशहूर है। अगर हम दूरी बसरी का हम जिक्र करेंगे तो किस तरह करेंगे? दूरी बसरी आन अबू आमर बसरी, दूरी बसरी आन अबू आमर बसरी। बात समझ में आ रहा है ना? इसी तरह अगर सूसी की हम रिवायत पढ़ेंगे और तारुफ़ कराएंगे तो किस तरह करेंगे? सूसी आन अबू आमर बसरी। बात समझ में आ रही है? ये 3 क़िरातें हो गई। चौथी क़िरात इब्न आमिर शामी की है। इब्न आमिर शामी की है। इनके 2 रावी हैं हिशाम और इब्न ज़कवान। हिशाम और इब्न ज़कवान। बात समझ में आ रही है? तो क़िरात किस नाम से मशहूर है? इब्न आमिर शामी के नाम से मशहूर है, और पहला रावी इनका क्या है? हिशाम, दूसरा इब्न ज़कवान है। हिशाम अगर इनका हम तारुफ़ कराएंगे तो रिवायत हिशाम आन इब्न आमिर शामी, बरिवायत है हिशाम आन। बात समझ में आ रही है? इसी तरह अगर इब्न ज़कवान का करेंगे, बरिवायत इब्न ज़कवान आन इब्न आमिर शामी। बात समझ में आ रही है? इसी तरह फिर जो है ना क्या नाम है 5वें इमाम आसिम कूफ़ी। 5वें इमाम यहाँ से ये जो है इमाम नाफ़े मदनी है, और इमाम इब्न कसीर क्या है? मक्की है, मक्का के बड़े शेख थे ये। और अबू आमर बसरी बसरा के थे, और ये इब्न आमिर शामी दिमश्क शाम के थे। बात समझ में आ रही है? और ये 3 क़ारी जो है ये कूफ़ी है। क्या है? कूफ़ी।
امام عاصم کوفی رحمۃ اللہ علیہ، ان کے جو راوی ہیں پہلے ابو بکر شعبہ اور دوسرے حفص بن سلیمان، بات سمجھ میں آ رہے نہیں؟ تو امام عاصم کوفی رحمۃ اللہ علیہ یہ جو نا کیا ہے، قرات عاصم، قرات امام عاصم کے نام سے مشہور ہے، اور ان کے پہلے راوی شعبہ کے نام سے مشہور ہے۔ کس کے نام سے مشہور ہے؟ شعبہ، روایت شعبہ، شعبہ عن عاصم، شعبہ عن عاصم، اور دوسرے راوی حفص عن عاصم، حفص عن عاصم۔ ہم جو عام روایت پڑھتے ہیں وہ انہی کی ہے، بات سمجھ میں آ رہی؟ امام حفص رحمۃ اللہ علیہ کی ہے۔ جو عام روایت ہم پڑھتے ہیں وہ کس کی ہے؟ امام حفص رحمۃ اللہ علیہ کی ہے۔ تو حفص عن عاصم، بات سمجھ میں آ گئی ہے؟ اسی طرح یہ چھٹے امام ہے امام حمزہ کوفی، صحیح ہے؟ یہ قرات کا نام کیا ہے؟ قرات امام حمزہ، قرات امام حمزہ، اور ان کے دو راوی ہے خلف اور خلاد، خلف اور خلاد۔ اس کو اگر ہم تعارف کریں گے کس طرح کریں گے؟ خلف عن امام حمزہ، صحیح ہے، خلاد ہم عن امام حمزہ، بات سمجھ میں آ رہے نہیں آ رہے؟ ہاں، اسی طرح جو ساتویں قاری ہے امام علی کسائی، یہ قرات کسائی سے مشہور ہے، قرات کسائی سے مشہور، بات سمجھ میں آ رہی ہے؟ تو یہ جو ہے کیا نام ہے، ان کے دو راوی ہے ابو الحارث اور دوری کسائی، یہ وہی دوری ہے جو بصری میں تھا، لیکن یہاں پر یہ جو روایت کرتے ہیں یہ امام کسائی سے کرتے ہیں، اور وہاں پر جو روایت کرتے ہیں امام عمر بصری سے کرتے ہیں، تو اس وجہ سے ہم وہاں دوری کے ساتھ ہم بصری کا قید لگاتے ہیں، اور یہاں پر دوری کے ساتھ کسائی کا، بات سمجھ میں آ رہی ہے؟ تو اس کا تعارف کس طرح کریں گے؟ ابو الحارث عن کسائی، ابو الحارث عن کسائی، دوری عن کسائی، دوری عن کسائی، بات سمجھ میں آ رہی ہے؟ اسی طرح یہ 7 قراء، یہ علامہ شاطبی رحمۃ اللہ علیہ، امام شاطبی رحمۃ اللہ علیہ کے شاطبیہ میں ان کا ذکر ہے، اور یہ 7 قراتیں جو ہے نا کیا نام ہے امام شاطبیہ سے ہم نے اخذ کیے، کس سے اخذ کیا ہے؟ شاطبیہ سے، بات سمجھ میں آ رہی ہے؟ اسی طرح یہ 3 قراتیں ہیں ابو جعفر، امام یعقوب، امام خلف، یہ 3 قراتیں ہیں، یہ درہ سے لیے ہیں، کہاں سے لیے ہیں؟ درہ سے، بات سمجھ میں آ رہی ہے کہ نہیں آ رہی ہے؟ اس کو قرات ثلاثہ بھی کہتے ہیں، اور ان تینوں کو ملا کے قرات عشرہ کہا جاتا ہے، ان تینوں کو ملا کے یہ اوپر والے 7 کو کیا کہتے ہیں؟ قرات سبع، کیا کہتے ہیں؟ اور نیچے والے 3 کو کیا کہتے ہیں؟ قرات ثلاثہ، قرات ثلاثہ، ان سب کو ملا کے کیا کہتے ہیں؟ قرات عشرہ۔ بعض لوگ کہتے ہیں 7 عشرہ، یہ صحیح نہیں ہے، یہ صحیح نہیں ہے، یا 7 بولیں اس سے مراد 7 قراتیں ہیں، یا عشرہ بولیں اس سے مراد پورے 10 قراتیں ہیں، یا قرات ثلاثہ بولے اس سے مراد 3 قراتیں ہیں، بات سمجھ میں آ رہی ہے؟ تو اس کو اگر آپ نے قرات سبع پڑھا ہے تو آپ نے 7 عشرہ نہیں بولنے، بلکہ آپ نے کیا بولنا ہے؟ قرات سبع، اور آپ نے اگر مطلب اس کے ساتھ ثلاثہ بھی پڑھا ہے تو آپ کہیں گے ہم نے عشرہ کیا ہے، کیا کیا ہے؟ قرات عشرہ، بات سمجھ میں آ رہی ہے کہ نہیں آ رہی ہے؟ یہ نہیں کہ 7 عشرہ کیا ہے، جیسے ہم 7 عشرہ تو اللہ کے بندے 17 بن جاتے ہیں، صحیح ہے نا؟ یہ دیکھیں، پھر امام ابو جعفر جو ہے ان کے 2 راوی ہیں، کتنے راوی ہیں؟ ابن وردان اور ابن جماز، بات سمجھ میں آ رہے ہیں؟ ابن وردان یہ روایت ہے، روایت ابن وردان، ابن وردان عن جعفر، بات سمجھ میں آ رہا ہے؟ یہ امام جعفر سے مشہور ہے، یہ قرات کس سے مشہور ہے؟ قرات جعفر سے، اور روایت کس سے مشہور ہے؟ ابن وردان اور ابن جماز، بات سمجھ میں آ رہی ہے؟ ہاں، اسی طرح امام یعقوب ہے، ان کے بھی 2 راوی ہیں، رویس اور روح، رویس اور روح، بات سمجھ میں آ رہے ہیں نا؟ تو امام یعقوب یہ قرات یعقوب سے مشہور ہے، کس سے مشہور ہے؟ قرات یعقوب سے مشہور ہے، ان کے 2 راوی ہے، پہلا راوی رویس، دوسرا ہے روح، تو اس کس طرح کہنے ہیں؟ رویس عن یعقوب، روح عن یعقوب، بات سمجھ میں آ رہے ہیں؟ اسی طرح امام خلف، یہ وہی خلف ہے جو امام حمزہ کے راوی ہے، جو امام حمزہ کے راوی ہے، یہاں پر ان کا الگ قرات ہے، ان کا کیا ہے؟ الگ قرات ہے، وہاں پر جو روایت کریں گے کس سے کریں گے؟ امام حمزہ کوفی سے کریں گے، اور یہاں پر یہ الگ ان کی کیا ہے؟ قرات ہے، تو اس کو کیا کہتے ہیں؟ خلف عاشر بھی اس کو کہتے ہیں، کیا کہتے ہیں؟ خلف عاشر، یہاں پر اس کو خلف عاشر کہتے ہیں، بات سمجھ میں آ رہے کہ نہیں؟ وہاں پر خلف کہتے ہیں، یہاں پہ خلف عاشر، کیا؟ خلف عاشر، بات سمجھ میں آ رہے ہیں نا؟ ہاں، خلف عاشر سے مشہور ہے یہاں پہ، وہاں پہ خلف سے مشہور، صرف خلف، یہ آپ ذہن میں رکھیں، صرف خلف کی بات آئے گی تو اس سے مراد کیا ہوگا؟ حمزہ کوفی کی روایت، ان سے روایت کرتے ہیں حمزہ کوفی سے، اور خلف عاشر ہوگا تو اس سے کیا مراد ہوگا؟ قرات جو 10ویں قرات ہے اس سے وہ مراد ہوگا، صحیح ہے؟ پھر ان کے 2 شاگرد ہیں، 2 راوی ہیں، اسحاق اور ادریس، صحیح ہے؟ اسحاق ایک روایت ہے اور ادریس دوسری روایت ہے، بات سمجھ میں آ رہی ہے؟ اسحاق جو ہے یہ روایت اسحاق سے مشہور ہے، اور ادریس روایت ادریس سے مشہور ہے۔ اگر ہم نام لیں گے، تعارف کریں گے تو کس طرح کریں گے؟ اسحاق عن امام خلف،
اور ادریس عن امام خلف. بات سمجھ میں آ رہی ہے؟ یہ تعارف تھا قراءت عاشرہ کا. صحیح ہے؟ یہ عاشرہ صغریٰ کا بھی یہی تعارف ہے, عاشرہ کبریٰ کا بھی یہی تعارف ہے. بات سمجھ میں آ رہی ہے؟ عاشرہ کبریٰ کے بھی یہی امام اور یہی راوی ہیں, عاشرہ صغریٰ کے بھی یہی امام اور یہی راوی ہیں. بات سمجھ میں آ رہی ہے؟ اللہ رب العزت اس پر عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے.